अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम विजन बहराजा आतिफ ज़ुल्फ़िकार के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। रंदा फेरा नहीं जाएगा, रंदा फेर दिया गया है। शाह महमूद कुरैशी भी हो गए हैं अंदर और अब है बाकियों का नंबर। इमरान खान और उनकी पार्टी को अंदरून मुल्क और बैरून मुल्क से जितनी तवक्कुआत थी सारी हो गई हैं मलिया मेट, और तो और निगरान हुकूमत भी संग दिल निकली है। आज के प्रोग्राम में बहुत अहम तफसीलात शेयर करूंगा, मगर से पहले कि अपने प्रोग्राम को आगे बढ़ाऊँ आपसे गुजारिश है कि अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिए, साथ ही बेल आइकॉन भी दबा दीजिए ताकि जो ही हमारा कोई नया प्रोग्राम अपलोड होता है तो उसका नोटिफिकेशन फौरी तौर पर आपको मौसूल हो सके। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं नाज़रीन शाह महमूद कुरैशी की गिरफ्तारी से। शाह महमूद कुरैशी साहब, मुल्तान वाले पीर साहब मखदूम साहब, आज उनको गिरफ़्तार किया गया उनके घर से, और उनको गिरफ़्तार किया है FIA के एंटी टेररिस्ट विंग ने। इस्लामाबाद पुलिस की भारी नफरी भी उनके हमरा मौजूद थी। शाह महमूद कुरैशी साहब के बारे में ये बताया गया है कि उनको साइफ़र वाले केस के अंदर गिरफ़्तार किया गया है, और उनकी जो गिरफ़्तारी की वजह बनी है वो इमरान खान का बयान है जो उन्होंने दौरान तफ्तीश साइफ़र वाले केस में FIA हुकाम को दिया था। अब उस FIR के जो मदरजात हैं वो तो खुफिया ही रखे गए हैं, अभी तक वो पब्लिक नहीं हुए हैं, लेकिन जिस चीज़ का इम्कान ज़ाहिर किया जा रहा है कि इस केस में और भी बहुत सारे मुलज़मान हैं, उनकी भी गिरफ़्तारी होनी है। अब जो हमने शुरू में अर्ज़ की कि शाह महमूद हो गए हैं अंदर और अब है बाकियों का नंबर। अभी इमरान खान साहब की गिरफ़्तारी इस केस में नहीं डाली गई है, इस केस में अभी उनकी गिरफ़्तारी डाली जाना बाकी है। उसके अलावा इस केस में जो मुमकिन तौर पे लोग हैं, जो ऑडियो लीक हुई थी उसमें असद उमर की आवाज़ भी शामिल थी, उसमें आज़म खान की आवाज़ भी शामिल थी, और जो हमने देखा कि जब कौमी असम्बली में तहरीक अदम एतमाद वाला मामला था और उसकी गिनती वाला मामला था, तो जो कासिम सूरी साहब थे उन्होंने कहा था कि मुझे पता है कि गैर मुल्की साजिश हुई है और वो साइफ़र है, मैंने देखा है, तो उनका भी नाम इस केस में है। तो अब बारी बारी सबका नंबर आएगा, क्योंकि अगर इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी नहीं बचे तो फिर बचना और भी किसी नहीं। तो ये एक सूरत हाल बनी हुई है, और कुछ लोग ये कहते हैं कि जी शाह महमूद कुरैशी साहब ने चूँकि एक आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी दिन को, और वो प्रेस कॉन्फ्रेंस उन्होंने की थी नेशनल प्रेस क्लब इस्लामाबाद में, जिसमें उन्होंने कहा कि इमरान खान जो हैं वो पार्टी के चेयरमैन हैं और रहेंगे, और वो उनके साथ हैं और रहेंगे, कुछ इस किस्म की बातें उन्होंने की थी। लेकिन मेरा ज़ाती ख्याल ये है कि जो उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस के जो उन्होंने कहा है उसका इस गिरफ़्तारी से कोई इतना ज़्यादा ताल्लुक़ नहीं बनता। अलबत्ता शाह महमूद कुरैशी साहब ने ऐसी गुफ्तगू करके ये तासुर बनाने की कोशिश ज़रूर की है कि जी मुझे इमरान खान का साथ देने की सज़ा दी जाएगी, क्योंकि बहरहाल वो एक बासर आदमी हैं, पाकिस्तान के बड़े बड़े ओहदों पर रहे हुए हैं, इतना तो उनको पता लग जाता है कि जनाब हमने अब गिरफ़्तार हो ही जाना है, तो चलो पहले कुछ ग्राउंड बना लें। वैसे भी जो शाह महमूद कुरैशी साहब हैं वो पहले दिन से ही जो पार्टी की क़यादत के ऊपर नज़रें गाड़े हुए बैठे थे। जब इमरान खान साहब गिरफ़्तार हुए तो उसके बाद उनका ये ख्याल था कि उनको पार्टी मिलेगी, लेकिन उसके बाद से लेकर अभी तक जितनी कोर कमेटी के इजलास हुए हैं उनमें जो शाह महमूद कुरैशी साहब हैं वो अपनी मुराद पाने में कामयाब नहीं हुए, क्योंकि उनके रास्ते में जो है वो बहुत बड़ी बड़ी रुकावटें थी। सबसे बड़ी रुकावट ख़ुद इमरान खान थे, जो जेल के अंदर से ये पैगाम भिजवा थे कि जी पार्टी में उनकी मर्ज़ी के बगैर कोई फ़ैसला नहीं होगा। फिर दूसरी रुकावट उनके रास्ते में बुशरा बीबी थी, क्योंकि बुशरा बीबी ने कोर कमेटी के एक इजलास में ये कहा था कि इमरान खान की गिरफ़्तारी के बाद कि जिस तरह 9 मई की तर्ज पे दोबारा जो है फ़ौज के तनसीबात के ऊपर जो है वो वहाँ पर जाकर एहतजाज किया जाए या मुबैना तौर पर हमले किए जाएँ, तो उस पर शाह महमूद कुरैशी ने उनसे इख्तिलाफ़ किया था, जिसके बाद बुशरा बीबी वो इजलास छोड़कर चली गई थी, तो उनके साथ भी उनका फटा पड़ गया। फिर पार्टी की क़यादत की एक उम्मीदवार अलीमा खान भी हैं जो इमरान खान की हमशीरा हैं, तो वहाँ पर भी शाह महमूद कुरैशी की दाल नहीं गल रही थी, और जो आखिरी उनकी इस वक्त जो लड़ाई चल रही थी पार्टी के अंदर, वो पार्टी के सेक्रेटरी जनरल जो हैं वो उमर अयूब खान उनसे चल रही थी, जो कि असद उमर की पार्टी छोड़ने के बाद ओहदा छोड़ने के बाद उनको ये ओहदा दिया गया था। अगरचे कि जो उमर अयूब हैं उन्होंने शाह महमूद कुरैशी की गिरफ़्तारी की मज़म्मत की है, क्योंकि वो पार्टी के तो सेक्रेटरी जनरल है, उनकी पार्टी के सीनियर वाइस चेयरमैन गिरफ़्तार होगा तो मज़म्मत तो उन्होंने करनी है, लेकिन बीच बीच में से खुश भी बड़े हुए होंगे कि चलो यार एक उम्मीदवार तो साइड पर हुआ ना। तो लेकिन शाह महमूद कुरैशी को देखते हैं कि अब ये इसकी गिरफ़्तारी के बाद आगे मामला कैसे बढ़ता है। लेकिन जो हमारे पास जो ज़राए की तरफ से वो ख़बरें आ रही हैं वो कुछ ठीक नहीं हैं, क्योंकि ये जो FIR है इसमें जो दफ़ा लगाई गई है वो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की लगाई गई है, जहाँ पर इमरान खान के ऊपर ये आ रहा है कि उन्होंने वो साइफ़र को गुम कर दिया, और आज़म खान का बयान भी इमरान खान के ख़िलाफ़ जा रहा है। ख़ुद इमरान खान का अपना इंटरव्यू उनके ख़िलाफ़ जा रहा है, जिसमें उन्होंने कहा था कि वो तो मुझे नहीं पता चला कहाँ गुम हो गया, और फिर बाद में पुरस्रार तौर पे वो एक ऐसे इशाती इदारे में छप जाता है जहाँ पे इमरान खान ने कुछ अर्सा पहले इंटरव्यू दिया होता है। तो इमरान खान साहब तो उस केस में बिल्कुल इसे कहते हैं ना फिक्स हुए हैं, लेकिन शाह महमूद कुरैशी भी कुछ कम फिक्स नहीं है।
وہ ڈائلاگ بازی جو ہے وہ بندے کو مروا دیتی ہے. شاہ محمود قریشی کا ایک ڈائلاگ آپ کو یاد ہوگا جو عمران خان والے سائفر والے جلسے میں انہوں نے تقریر کی تھی عمران خان سے پہلے کہ عمران خان یہ سائفر میرے پاس تمہاری امانت تھا اور یہ امانت میں نے تمہارے حوالے کر دی ہے, اب تم جانو اور عوام جانو اور یہ جانو اور وہ جانو. لو جی, شاہ محمود قریشی صاحب کے لیے یہ بھی جو ہے نا وہ کافی ایویڈنس ہے کہ وہ جو قومی سلامتی کے معاملات ہیں جو آفیشیل سیکرٹ ہونا چاہیے ان چیزوں کو اگر یہ چوک چراہوں میں اچھالتے پھر رہے ہیں تو پھر آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کی ذات میں تو انہوں نے آنا ہی ہے. تو یہ اب معاملہ ہے کہ جو رعایت تھی وہ اب کسی کو نہیں مل رہی ہے. اگر کسی کو کوئی غلط فہمی تھی کہ کسی طرح سے کوئی رعایت مل جائے گی تو وہ غلط فہمی بھی اب دور ہو گئی ہے, کیونکہ جو نگران حکومت جب آئی تو اس وقت پاکستان تحریک انصاف نے ایک جسے کہتے ہیں نا کہ امید کہ خیر اس کے علاوہ ان کے پاس چارہ بھی کوئی نہیں تھا, لیکن بہرحال انہوں نے اس توقع کا اظہار کیا کہ جی پچھلی جو حکومت ہے وہ چونکہ بڑی فاشسٹ تھی تو اب جو حکومت آئی ہے اس سے ہمیں بڑی توقعات ہیں کہ وہ ہمارے لیے کچھ کرے گی, لیکن ایسا کچھ نہیں ہوا. ایک تو حسان نیازی کی گرفتاری اور پھر آج شاہ محمود قریشی کی گرفتاری, ان دو چیزوں سے ظاہر ہو گیا نگران حکومت کس ڈگر پر جانے والی ہے. اور پھر جو نگران وزیر اعظم کا کل کابینہ کے پہلے اجلاس سے خطاب تھا جس میں انہوں نے 9 مئی کے واقعات کے حوالے سے اپنی پالیسی واضح کی, اس سے پھر جو بندہ کہتے ہیں نا کہ کوئی کسی قسم کی امید اگر ان کو نگران حکومت سے تھی پاکستان تحریک انصاف کو تو وہ ملیا میٹ ہو گئی ہے. اب اس کا بنے گا کیا آگے چل کے دیکھیں گے, لیکن اگر ہم دیکھیں اگلے الیکشن میں تو اگلے الیکشن میں ہمیں عمران خان تو نہیں مگر پاکستان تحریک انصاف بھی کہیں دکھائی نہیں دے رہی ہے. اول تو اس چیز کا بھی امکان ہے کہ ممکن ہے کہ پی ٹی آئی کے اوپر بطور جماعت بھی پابندی لگ جائے, اور ویسے بھی وہ جو انٹر پارٹی الیکشن ہوتے ہیں انٹرا پارٹی الیکشن وہ بھی انہوں نے نہیں کروایا تو الیکشن کمیشن کے قوانین بھی ان کے آڑے آئیں گے, کیونکہ اگر رسمی سی کارروائی تو کرنی پڑتی ہے وہ نہیں ہوئی تھی. لیکن اس کے علاوہ بھی اگر یہ پارٹی کو چھوٹی موٹی رہ بھی جائے کسی لیول پر, ایک دو پارٹی کے بھی دعا جو تھے پارٹی کی سربراہی کے شاہ محمود قریشی کے علاوہ وہ چودھری پرویز الہی تھے, وہ شاہ محمود قریشی سب سے بھی پہلے کے اندر ہیں. تو یہ جتنے اب عمران خان, شاہ محمود قریشی, پرویز الہی وغیرہ یہ سارے اندر ہیں. جو باقی رہ گئے میں نے آپ سے عرض کی اسد عمر ہو گئے, قاسم سوری ہو گئے, ان کی گرفتاری کا امکان ہے. تو اس وقت جو پارٹی ہے وہ پنجاب کے اندر اور کے پی کے اندر تو بالکل ختم ہو چکی ہے. پنجاب کے اندر جو سب سے بڑا ڈیمیج پارٹی کو ہوا ہے وہ جہانگیر ترین نے کیا ہے اور علیم خان نے کیا ہے. پنجاب کے اندر اس پارٹی کے جتنے بڑے الیکٹیبلز تھے وہ تو سارے ان کے ساتھ جا چکے. اب پبلک میں ان کی کیا اہمیت ہے اس چیز کا اندازہ الیکشن کمپین شروع ہونے کے بعد ہوگا. الیکشن میں تو خیر پتہ لگ ہی جائے گا, لیکن کمپین کے دوران بھی پتہ لگ جائے گا. لیکن پرویز خٹک نے جو پاکستان تحریک انصاف پارلیمنٹرین بنائی تھی پی ٹی آئی کو چھوڑ کر, اس نے آج یہ بتا دیا ہے کہ کے پی کے جو خیبر پختونخوا جو پاکستان تحریک انصاف کا بڑا مضبوط قلعہ اور عمران خان کا گڑھ سمجھا جاتا تھا وہ اب ان کے ہاتھ سے نکل گیا ہے. کیونکہ میرا اپنا ذاتی اندازہ یہ تھا کہ شاید جو پرویز خٹک صاحب کی پارٹی ہے وہ بھی شاید پبلک کے اندر اتنی روٹس نہ ہوں استحکام پاکستان پارٹی کی طرح. لیکن آج جو پرویز خٹک صاحب نے جلسہ کیا اس میں پرویز خٹک صاحب بھی موجود تھے اور سابق وزیر اعلیٰ محمود خان صاحب بھی موجود تھے. اور جلسہ جو شروع ہونے سے پہلے ان کی تقاریر شروع ہونے سے پہلے بھی کوئی 14-15 ہزار کے قریب لوگ جو ہے وہ اس جلسے میں آ چکے تھے. وہاں پہ انہوں نے اپنا ایک 2 رنگوں والا یعنی کہ 3 پٹیوں والا پی ٹی آئی پارلیمنٹرینز کا نیا جھنڈا بھی انٹروڈیوس کرایا, وہی جھنڈا بلند کیا جاتا. اور پرویز خٹک نے وہاں پر یہ ببانگ دہل جو ہے تقریر کرتے ہوئے کہا ہے کہ عوام پاکستان تحریک انصاف چھوڑ چکے ہیں. ان کا کہنا تھا کہ ہم ہزاروں لوگوں کو لے کر پاکستان تحریک انصاف میں گئے تھے, اب عمران خان صاحب وہ لوگ آپ کے ساتھ نہیں ہیں. اور پی ٹی آئی کا صوبہ خیبر پختونخوا سے صفایا کر دیا گیا ہے. اور عمران خان کے حوالے سے انہوں نے مزید تنقید کی اور ان کا کہنا تھا کہ جو اب پی ٹی آئی جو ہے وہ صرف سوشل میڈیا کے اوپر ٹرولنگ کے لیے باقی رہ گئی ہے, اس لیے کہ عمران خان نے اپنے پیروکاروں کو تمیز نہیں سکھائی. اچھا, پرویز خٹک صاحب کے حوالے سے میری ہمیشہ سے یہ رائے ہے کہ وہ عمران خان صاحب کو جو عروج کا دور تھا اس کے اندر بھی اگر پارٹی کے اندر واحد کوئی بندہ تھا جو عمران خان کے منہ کے اوپر بات کر دیتا تھا تو وہ پرویز خٹک صاحب تھے. پرویز خٹک ایک سیاسی ذہن کے آدمی ہیں, اور جب پی ٹی آئی کے کسی دوسری پارٹی سے مذاکرات ہوتے تھے تو پرویز خٹک عمران خان کو کہہ دیتا کہ بھائی میں تب بیٹھوں گا مذاکرات میں کہ جو میں کمٹمنٹ کر دوں گا تو وہ پھر پوری کرنی پڑے گی, ورنہ اس کے بغیر بات نہیں بنے گی. اور اس لیے اس کو کہتے تھے کہ پرویز خٹک فارمولہ, کہ جو مذاکرات پی ٹی آئی کے پرویز خٹک فارمولے کے تحت ہوتے تھے اس کے اوپر دوسری پارٹیاں بھی اعتبار کر لیتی تھی, لیکن جس مذاکرات میں پرویز خٹک نہیں ہوتے تھے اس کے اندر عمران خان ہو چاہے ان کی پارٹی کا کوئی بھی ہو اس کے اوپر کوئی اعتبار نہیں کرتا تھا, کیونکہ عمران خان صاحب سیاست کے اندر ایک بے اعتبار آدمی ہیں.
ان کے اوپر کوئی بھی ٹرسٹ نہیں کرتا تھا. تو یہ ایک بہت بڑا جھٹکا جو ہے عوامی سطح پر پاکستان تحریک انصاف کو جو آج لگا ہے وہ پرویز خٹک صاحب کی طرف سے لگایا گیا ہے. اچھا، نگران حکومت سے جو توقعات تھی وہ تو ان کی ساری دم توڑی گئی ہیں، اور اندرون ملک جو ہے وہ جتنی ان کی آس اور امیدیں تھیں وہ ختم ہو گئی، لیکن جو بیرون ملک امیدیں تھیں وہ ان کی عمران خان صاحب کی باقی تھیں. لیکن یہ 2-3 روز قبل جو شاہ محمود قریشی اور اسد عمر اور ان لوگوں کی جو کچھ غیر ملکی سفیروں سے ناشتے کی میز پر ملاقات ہوئی، اس ناشتے کی میز پر جو آسٹریلوی ہائی کمشنر جو کہ اس کے میزبان تھے، اس کے علاوہ امریکہ کے سفیر، برطانیہ کے سفیر، انڈونیشیا ملیشیا کے بھی سفراء وہاں پہ موجود تھے، اور کچھ دیگر مغربی ممالک کے سفراء بھی موجود تھے، اور پاکستان تحریک انصاف کے وفد نے وہاں پر ان سب سے عمران خان کے لیے مدد کی درخواست کی تھی. اگرچہ کہ شاہ محمود قریشی صاحب کا یہ کہنا ہے کہ وہاں پر سائفر کے حوالے سے کوئی بات نہیں ہوئی، لیکن ہمارے ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ وہاں پہ سائفر کے حوالے سے امریکی سفیر سے بات بھی ہوئی تھی، اور پاکستان تحریک انصاف نے ان کو یہ یقین دلانے کی کوشش کی تھی کہ جناب وہ کوئی بات نہیں، وہ غلطی ہوگی، اب سیاست ہم نے کرنی تھی تو مطلب اس کو جانے دیں. عمران خان کی حمایت کے لیے جو مغربی ممالک سے جو ایک اثر رسوخ کا استعمال کیا جاتا، وہ اثر رسوخ گزشتہ 5-6 مہینوں سے بہت زیادہ استعمال کیا گیا، لیکن اس کو کر دیا گیا ہے رد. عمران خان جب تک تو ہماری پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی گود میں بیٹھے ہوئے تھے تب تک تو وہ بڑی موجیں کرتے تھے، لیکن ان کو جو بہت زیادہ بڑی آس تھی وہ یہ تھی کہ انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ میرے ساتھ ہے. انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ سب سے زیادہ تو یہودی لابی ہے، اور ان کو وہ بنتا بھی ہے کیونکہ ان کے جو بچوں کا ننیال ہے وہ، اور وہ جو دنیا کی چند طاقتور ترین یہودی خاندان ہیں ان میں اس کا شمار ہوتا ہے، تو وہ اب اپنے طور پہ کوشش کرتے رہے ہیں. اچھا، یہ جو کہانیاں نا کہ ٹارزن صاحب نے کہہ دیا کہ عمران خان نے باہر جانے سے انکار کر دیا، کوئی ایسا چکر نہیں ہے جی. عمران خان صاحب کو تو اگر کوئی موقع ملا نا تو وہ 1 منٹ نہیں لگائیں گے جانے کے لیے. اور جو اس وقت بھی ہمارے ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ جو ان کی سابق اہلیہ ہیں، ان کے بچوں کی والدہ ہیں جمیمہ گولڈ سمتھ صاحبہ، وہ عمران خان کو بیرون ملک لے جانے کے لیے مسلسل کوشش کر رہی ہیں اور مسلسل دباؤ ڈال رہی ہیں. یہ جناب اس وقت تک کی صورتحال تھی. ہم نے کہا آپ کی خدمت میں عرض کر دی جائے. اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے. اللہ حافظ.